जी, मेरा नाम मोहम्मद सुल्तान मीर और पोछे हल्के पोछे से पोछे ए वार्ड नंबर 7 मैं वार्ड मेंबर हूँ। जी जी, हमें तो लोगों ने चुना है, सरपंच साहब ने हमें चुना नहीं है, हमें लोगों ने चुना है, हमें वो लोगों ने सपोर्ट दिया है, एतमाद दिया है और अपना वार्ड मेंबर बना लिया है। लेकिन हमें उनका भी ख्याल रखना है। हमारे सरपंच साहब ने जो भी काम आए हैं, जो हम प्लान दे रहे थे, सरपंच साहब हमारा प्लान लेता था, माई पंचायत सेक्रेटरी। लेकिन जब प्यारिटी देनी थी तो हमें कोई पता नहीं था। जब हम सरपंच साहब से पूछते थे, सरपंच साहब ये काम क्यों नहीं आई, वो बोलता था जाओ ढूंढो कहाँ है। हम बोलते थे हमने प्लान दिया है तो आई क्यों नहीं, बोला वो मुझे पता नहीं है। हम बोलते थे आपके काम कैसे आए, जो आपने ईदगाह किया, आपने स्कूल फेंसिंग किया, आपने पब्लिक पार्क की है, बोला ये मुझे अपना फंड है। और सरपंच साहब ने ये भी बोला कि आप 10,000 रुपया दो, 10,000 रुपया दो, मैं आपको काम दे दूंगा। लेकिन हमने इनकार किया 10,000 देने से। हमने बोला हम 10,000 नहीं दे सकते हैं, कहाँ लाएंगे, किससे मांगेंगे। कुछ कामें आई है वो मिस हुई हैं, लेकिन कुछ कामें हमने नरेगा की हैं। लेकिन सरपंच साहब, जब हमें मीटिंग थी, सरपंच साहब ने पंचायत लाई, वो घर में रखी, हमें कोई पता नहीं है। जब हमने पंचायत पे आवाज़ उठाई तो बोला आप ऐसे, आपका इससे वास्ता नहीं है पंचायत से, ये सरपंच के नाम होती है। फिर हम मजबूर हो गए। जब हमने बहुत सहा, हमने यहाँ 2-4 फैसले भी किए हैं। अली मोहम्मद साहब है, रेंजर साहब, पोछे बी का, और सरपंच साहब, उसने भी 2-3 फैसले किए हैं। सरपंच साहब ने तो भी नहीं माना। फिर हम पहुँचे हैं बीडीओ साहब के पास, बीडीओ साहब ने भी एक कमीशन भेजा। तो फिर हम पहुँचे डीडी साहब के पास, डीडी साहब ने एक कमीशन भेजा। लेकिन ये अपने जो इसके जहन में था उससे ये नहीं हटा। और सरपंच साहब ने ये भी बोला कि आप लोग बेवकूफ़ हैं, अनपढ़ जाहिल हैं, आपको पंचायत एक्ट की कोई पता नहीं है। तो जो हमें आएगा, हमें ये अपने आप को ही खाना है, ताकि दूसरे 5 साल गुजरने के बाद हमें लोग बनाएंगे नहीं। तो हमने बोला कि लोग क्यों नहीं बनाएंगे। अगर सरपंच साहब का कहना है। जी, ये सरपंच साहब का कहना है, हमें जो आएगा हमें ये बटोरना है, अपने आप को खाना है, कि देखेंगे लास्ट में लोगों का। हमने बोला कि लोग हमें आगे क्या कहेंगे, बोला हमें लोग नहीं चुनेंगे ना बनाएंगे, इसलिए हमें खुद को ही खाना है। लेकिन जो काम है सरपंच साहब ने किए हैं, सरपंच साहब ने ईदगाह का काम किया, वो पार्टनर पे किया है, फर्स्ट फेज़, सेकंड फेज़ भी। लेकिन हमने कोई प्यारिटी नहीं दी, ना हमें कोई रेजोल्यूशन दी है। तो जो स्कूल की फेंसिंग थी वो भी सरपंच साहब ने पार्टनर पे की है, जो ये पब्लिक पार्क थी वो भी सरपंच साहब ने पार्टनर पे की है। लेकिन हमें हर वक्त किया, चाहे लेडीज़ था चाहे जेंट्स था। हमें 3 लेडीज़ वार्ड मेंबर हैं और हम 8 हैं कुल। 9 थे, एक डेथ हो गया। तीनों का इलेक्शन कुछ महीने से पहले हो गया, दिसंबर में लगभग, जब डीडी से इलेक्शन था उस वक्त हमें 3 वार्ड मेंबरों का, उसमें 2 लेडीज़ है, एक जेंट्स है, तो उनका इलेक्शन हो गया। तो सरपंच साहब ने हर वक्त हमें हरासा किया और हमें परेशान कर दिया। सरपंच साहब कोर आत्मी एतमाद अम मूजूब ये कैसा और आन खो अम पानस, मतलब तथ रटम 10-10 सास रिश्वत रटम। ओल्ड PMY तम केस आमत कि तमन रटम 4-4 सास रपये। मतलब ये कैसा और आन खो अम पान वही अमस पंचायत दफ्तर थोमुत पन्ने गर, तम अयाल फैमिली वैमिली हेकान कत वत कर कहें तन। इस पर मतलब कदम तुलन अत कारस पे अमस वो तुम युत गो तो मे हे कहें वलित कानून, कानून मे वालनुक या कानून हिसाब हेनुक। मतलब क्रैक तुलान, मगर पे रेंजर साहब तमिस कर अपार बियुक सरपंच, रेंजर साहब तमिस कर 3 फैसला। DDC कमीशन आ तम कोर फैसला, DPO ऑफिस पे कमीशन तम कोर फैसला। मगर यह रोद कुन फैसलस पे मुतमीन, यह सिर्फ दबाव करा, हरासा करा, दबाव करा। यह सिर्फ खेमा पानस, बाकी दिवान कस। यह दपान 5 वर्यन वटो खेमो पानस, मगर पानस खेमा बाकिन दिवान कहें। वार्डस मज मे गई 2 वरी वार्ड मेंबर बन, मगर मे वार्डस मज कह तम। बहुत डिप्टी सरपंच ईदगाह यह हावा तम रेजोल्यूशन, प्लान दितमुत दस्खत कर, रेजोल्यूशन दस्खत दितमुत कर कहें तम। पार्टनरी कर, रपस 10 सास दित, अमिस पार्टनर प्लेन कागजस पे दितुक दस्खत कर, दोक तनख्वाह नीरो, तथ मज बरक 14FC कम, तम कर पान बे रटन पार्टनर यमो अमिस रपये दिख। अब्दुल कयूम सोफी, वार्ड 4। एक फिर कोर मीटिंग वार्ड मेंबर 5 तम दबाव अम सुन दबाव तमन 3 वार्ड मेंबर, मे मोहम्मद सुल्तान, नईम जी 4 मोहम्मद रफीक डिप्टी सरपंच सह तम दह कोर इथ कन दबाव। पत कर कल नो इलेक्शन गई, तथ आए नई वार्ड मेंबर तम लग हिस्स छाने। वन ये कि आव हरासा कर, आव वार्डो मज मुश्किलात, इंसाफ मंगा, इंसाफ मंगा, क्या वार्डो मज काम। अगर यह करान पान काम
تو وارڈن کیٛازِ چھِنہٕ کامہِ یِوان یُتھُے اَسہِ ووٚنُس کامہِ تہِ یہِ اوس دَپان 10 ساس دِیِو أسۍ کَس لوٗکَن کٕمَن لوٗکَن منٛگو أسۍ وَنو 10 ساس دِیِو أسۍ کیٛازِ کَرو پَنٕنہِ زنٛگ أسۍ واڈو منٛز لوٗکو چَنٲومٕتۍ ٲسِکھ أسۍ ما ٲسِکھ رۄپیو خٲطرٕ چَنٲومٕتۍ. بہٕ حظ چھُس وارڈ ممبر وارڈ 3 حظ غلام نبی میٖر چھُم ناو حظ بہٕ حظ نیوٗ حظ نامنیشنَس پٮ۪ٹھ وٕنِس تَتہِ وارڈ ممبر حظ پَتہٕ حظ لوٚڑ مےٚ اٮ۪لٮ۪کشَن حظ مےٚ زیوٗن حظ تَتہِ بہٕ حظ اوسُس وَنان بہٕ گوٚوُس سرپنٛچ صٲبَس مےٚ دیُت مےٚ پَنُن حق یہِ مےٚ چھُ واتان تہِ دِ مےٚ ژٕ مےٚ چھِ وارٕ وٲلۍ تنٛگ کَران پَنٕنۍ لوٗکھ یِم مےٚ ووٹ چھُ ترٛوومُت تَس تہِ چھُ مےٚ حق واتناوُن یِم نہٕ ترٛوومُت چھُ تَس تہِ بہٕ چھُس تٔمِس نوکر تہٕ أمۍ حظ دوٚپ مےٚ دوٚپُن سُہ گوٚو قانوٗن ژھانٛڈُن سُہ گوٚو نہٕ کینٛہہ ژٕ ہسا یی 2022 منٛز مےٚ دوٚپ 2022 مےٚ مۄکلان چھُ سورُے اٮ۪لٮ۪کشَن مےٚ کیٛاہ یی دوٚپُن ژٕ لاڑ سا قانوٗن حظ بوٗزتھٕ حظ ژٕ لاڑ حظ قانوٗن تہٕ پَتہٕ حظ گٔے أسۍ واریاہ کِمشَن گٔے اَتھ حظ تہٕ کالہٕ ٲسۍ کَران کِمشَن صُبحس اوس نہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ روزان مُطمعیٖن حظ کِہیٖنۍ. یُس تۄہہِ سرپنٛچ ژھٕنُن ٹٔرمِنیٹ منٛز کٔرِتھ یہِ کَتھ وجوٗہَس پٮ۪ٹھ ژھٕنُن تۄہہِ کٔرِتھ یِم کَرِ نہٕ حظ یِم کامہِ کَرِ یِم پانَے حظ پنٛنہِ مرضی پٮ۪ٹھ من مرضی پٮ۪ٹھ یِم حظ تُل سون پونٛسہٕ یِم لوگ بیٚکِس حلقَس منٛز سُرگام حلقَس منٛز یعنی کہِ یِم تُہٕنٛدۍ حلقہٕ ٲسۍ تۄہہِ اوس نہٕ واتان پَنُن نہ حظ نہ کانٛہہ شہر حظ چھُنہٕ میٛٲنِس وارڈَس منٛز میٛٲنِس حلقہٕ پنٛنِس وارڈَس منٛز خاص کٔرِتھ چھُس بہٕ پنٛنہِ واڈُک حظ وَنان میٛٲنِس وارڈَس منٛز چھِنہٕ یِم 3 ؤرۍیَن منٛز کِہیٖنۍ حظ ووتمُت. تہٕ وۄنۍ کیٛاہ چھُ تُہُنٛد منٛگ کیٛاہ چھُ سون حظ اَسہِ گژھِ پَنُن حق واتُن خۄدایَس رسوٗلَس نزدیٖک یہِ اَسہِ حق پَنُن واتہِ بہٕ واتان چھُس تہِ گژھِ اَسہِ گژھُن حظ پوٗرٕ. بیگم کَتھ وارڈَس تُہۍ وارڈ ممبر وارڈ 5 اچھا اَتھ منٛز بعد کَتھ وجہَس پٮ۪ٹھ کوٚروٕ اَسہِ حظ کوٚر اَمہِ وجہ یہِ ہسا اوس نہٕ اَسہِ دِوان پَنُن شیر کینٛہہ تہٕ بیٚیہِ ہسا اوس نِنَس أمۍ بہٕ راتلہِ دھمکٲونَس مےٚ دوٚپنَس بہٕ ژَٹے راشن کارڈ بیٚیہِ ہسا ژَٹہٕ بہٕ کَرے چانٮ۪ن بَچَن سۭتۍ گژھِ مُشکلات بیٚیہِ ہسا یِنہٕ 5 ساس رۄپیہِ أکِس تہٕ کیٖرِس 500 رۄپیہِ ہیٚتنَم اولڈ پٮ۪نشَنَس ساینَس کرنَس ہے اَسہِ نہٕ حظ مونُے أمۍ کینٛہہ تہٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ گٔے أسۍ مجبوٗر ییٚلہِ وارٕ والیو کوٚرُکھ دیوَس تُجُکھ دوٚپُکھ دِیِو کٲم دِیِو اَسہِ کیٛازِ چھُنہٕ پَنُن شیر آسان یہِ چھِ دَپان گۄڈٕ دِیِو 10 ساس رۄپیہِ اَدٕ دِمہٕ بہٕ کٲم أسۍ کَتہِ حظ اَنو وارٕ منٛز کَماوو 10 ساس تٔمِس دِمہو تہٕ أتی دِیہِ ہے اَسہِ یہِ کٲم اَمہِ وجہ دِژ نہٕ کانٛہہ کٲمٕے اَسہِ دِتنَس نہٕ 10 ساس کینٛہہ أمۍ دِتۍ نہٕ کٲمٕے کینٛہہ. مےٚ حظ چھُ ناو حمیٖدا بیگم بہٕ چھَس وارڈ 8 اَسہِ حظ تُج اَمہِ وجہ کرٛاسہِ اَسہِ نہٕ حظ سٲنِس وارڈَس منٛز اوس نہٕ کانٛہہ شہر واتان کِہیٖنۍ اوس نہٕ واتان سٲنِس اَسہِ حظ آسہِ اَمہِ برونٛٹھ تُجمٕژ مگر اَسہِ کوٚر کٲم أسۍ ٲسۍ دَباوَس تَل أسۍ ٲسۍ نہٕ یہِ حظ اوس منٛگان 10 ساس بہٕ کَس منٛگہٕ ہا 10 ساس رۄپیہِ مےٚ دِ 10 ساس تہٕ بہٕ دِمو کٲم اَمی وجہ کوٚر اَسہِ آتمے اعتماد. سب سے پہلے جو اس کو ٹرمینیٹ دیکھیے میرا نام محمد رفیق کٹاریہ میں BDC واورا بلاک سے ہوں تو وہ ہماری پنچایت ہے پوچھی اے اور اس پنچایت کے جو ممبران تھے اور سرپنچ تھے ان کے درمیان جو اختلاف تھے بڑے عرصے سے چل رہے آ رہے تھے اور اس میں ایک جو کمیشن بٹھائی گئی تھی ایک DDC کی طرف سے اس کے باوجود جو انہوں نے عدم اعتماد کی تحریر پیش کی ہمارے ڈسٹرکٹ پنچایت افسر کے پاس اور اس کی طرف سے بھی ایک کمیشن ٹیم بٹھائی گئی اور اس کی رپورٹ بھی جو موصول ہوئی اس کے بعد جو ہمارے BDO صاحب تھے بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کے سیکرٹری انہوں نے بھی اپنی طرف سے ایک ٹیم بٹھائی اور اس کی طرف سے بھی ایک انکوائری ہوئی اور وہ سب رپورٹیں جو سبمٹ ہونے کے بعد اس کے بعد میں نے اپنا ایک اجلاس وہاں پہ طلب کیا اور اجلاس میں نے ان پنچوں کی بھی بات سنی اور سرپنچ کی بات بھی میں نے سنی اور اس کے بعد میں نے ان کو ایک وقفہ دیا تھا کہ اگر آپ کے معاملات جو ہیں گراؤنڈ لیول پہ سدھر جاتے ہیں تو ٹھیک ہے اگر یہ معاملات آپ کے سدھرتے نہیں ہیں تو سرپنچ کو اگلے اجلاس میں اپنی 2/3 میجارٹی ثابت کرنی ہے اگر وہ اپنی 2/3 میجارٹی ثابت کرنے میں ناکام ہو جاتا ہے تو سارے الزامات کو دیکھتے ہوئے ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر 2/3 میجارٹی کو دیکھتے ہوئے پھر اس کو عدم اعتماد ہونا پڑے گا. دیکھیے وہاں پہ تو پنچایت کے مطلب ممبران ہیں اس میں ڈپٹی سرپنچ بھی آلریڈی ہے باقی جو ممبر صاحبان ہیں وہ بھی ہیں اور اس کے بعد مطلب BDC بھی ہے جو ہم اس پنچایت کی نگرانی کریں گے آفیشلی ہم اس کو دیکھیں گے اس میں ہمارا سپرویژن رہے گا اس کے بعد ہمارے BDO صاحب ہیں وہ بھی سپرویژن کریں گے تو اس میں لوگوں کو کوئی دقت نہیں ہے یہ پنچایت کا مسئلہ تھا پنچایت کی 2/3 میجارٹی کا مسئلہ تھا اس میں سرپنچ صاحب اپنی ایکسریت ثابت نہ کر سکا تو اس کو عدم اعتماد ہونا پڑا کیونکہ یہ پنچایت راج ایکٹ ہے راج ایکٹ میں پنچایت راج ایکٹ کے مطابق پنچایت کو چلانا ہوتا ہے اس میں کوئی بھی پنچ ہو یا سرپنچ ہو وہ اپنی منمانی نہیں کر سکتا یا اس میں رولز کے خلاف نہیں جا سکتا ہے کہ جو ہم نے وہاں پہ کارروائی کی ہم نے اس کارروائی کو آگے سبمٹ کر دیا ہے ڈسٹرکٹ پنچایت افسر کے پاس آگے ان کی جو لیٹر آئے گی جو ان کی آرڈر ہوگی تو اس کے مطابق اس کو کام کرنا پڑے گا ہوگی اس کے مطابق اس کو کام کرنا کے طور پہ اس کو عدم اعتماد کیا گیا ہے.